वेलकम बैक। पीटीआई को चैलेंज करता हूं, कोई एक लाश दिखा दें। वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा ये लोग लाशों के लिए अस्पतालों के चक्कर लगा रहे हैं। जब से ये भागे हैं इसके बाद लाशों का प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया। अफगान शहरी 31 दिसंबर के बाद इस्लामाबाद में नहीं रह सकेंगे। वजीर दाखिला ने डीजी रेंजर्स पंजाब के साथ पिम्स का दौरा किया। जख्मी रेंजर्स, एफसी और पुलिस जवानों की अयादत की और बुलंद हौसले को सराहा। इनको अपनी शर्मिंदगी छुपाने का कोई तरीका नहीं मिल रहा। मैं इनको फिर चैलेंज कर रहा हूँ कि मुझे बता दो कि कौन सा बंदा आपका मरा है, कौन मरा है, क्या मरा है, कोई हमें डिटेल बता दो। आपके हर कैमरे में, हर मोबाइल में उस टाइम फुटेज बना रहे थे, कहीं एक फायरिंग की फुटेज बता दो, कुछ तो बता दो। हम कोर्ट में जाएंगे, पूरी रिपोर्ट चीफ कमिश्नर साहब जमा कराने लगे। 31 दिसंबर के बाद कोई अफगान शहरी एनओसी के बगैर इस्लामाबाद में नहीं रह सकेगा। बानी पीटीआई ने पुरअमन एहतजाज की कॉल दी। ये धरना एक तहरीक है जो जारी है, इस तहरीक को चलाते रहेंगे। बानी की कॉल तक धरना जारी रहेगा। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर कहते हैं चादर और चार दीवारी पामाल की गई, कारकुनों को तशद्दुद का निशाना बनाया गया। एहतजाज के दौरान हमारे लोगों पर तशद्दुद ना होता तो हमारे लोग भी जवाब ना देते। इन्हें वापस आते हुए रास्ते में जान से मारने और अगवा के लिए जो इक़दामात किए गए सबूतों के साथ सब सामने आएंगे। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का कहना है हम डी चौक पहुंचे, कारकुनों ने कर दिखाया। रेड जोन में इसलिए नहीं गए कि दोनों तरफ से नुकसान हमारे लोगों का होता। पीटीआई के कारकुनों पर सीधे फायर मारे गए। कारकुनों ने फस्तायत का मुकाबला किया। लीडर जेल में है फिर भी लोग निकले। कौम बानी पीटीआई की सोच के साथ है। तहरीक जारी रहेगी। हमने करके दिखाया है। मैं सलाम पेश करता हूँ तहरीक इंसाफ के वर्कर्स को कि फस्तायत का बेतहाशा डायरेक्ट फायरिंग का मुकाबला किया है और वहाँ पहुँच के दिखाया है। वहाँ पर हमारे लोग स्ट्रेट फायर मारे गए और कुछ हमारे लोग शहीद कर दिए गए और कहा गया कि जी रेड जोन में थे। तो इसलिए हमने थोड़ा अवॉइड किया कि बिल्कुल उन कंटेनर से करीब हम नहीं जा रहे थे। ऐसा ना हो कि इतने करीब हो कि लोग फिर उस तरफ चले जाएं और खुदा न खासा कोई नुकसान हो, क्योंकि दोनों तरफ नुकसान हमारा ही है। लीडर खुद जेल में है 1.5 साल से, फिर भी आवाम निकली है। हमारे साथ तो पढ़े लिखे लोग हैं, तो सारी बात है हम दोनों तरफ से लोगों को लाशें नहीं उठा सकते। हम पूरा मन लोग हैं, कर लें अपनी फ्रीडम, आवाम में चले जाएं, पूछे आवाम से जाएं किसके साथ हैं वो। जो हमारी डिमांड है वैसे की वैसे खड़ी है और जब तक खान साहब ने ऐलान नहीं किया, ये धरना नहीं, ये जो सोच है ये इंशाल्लाह जारी रहेगी। हमारी आवाम, हमारी पुलिस, हमारी फोर्सेस पख्तूनख्वा में भरपूर मुकाबला कर रही है, जानी माली कुर्बानियां दे रही हैं। हम दहशतगर्दी के खिलाफ जंग लड़ते रहेंगे। अगर मैंने सूबे की आवाम को इस बात पे निकाला ना कि तुम्हारे हक खा रहे हैं, तो फिर पूरा सूबा निकलेगा, फिर 4.25 करोड़ आवाम निकलेगी। कोई भी ना हमारा पैसा रोक सकता है, ना हमारे वसाइल हमसे गजब कर सकता है और न ही हमारे हकूक रोक सकता है। आईजी इस्लामाबाद कहते हैं एहतजाज की आड़ में दहशतगर्दी की गई, रेंजर्स और पुलिस पर हमला किया गया। G10 में बराह रास्त फायरिंग की गई। 3 रेंजर्स एहलकार शहीद और 70 से ज्यादा जख्मी हुए। 3 रोज में 954 मुजाहिरीन को गिरफ्तार किया गया। 37 अफगान शहरी भी शामिल हैं। 6 मुकदमे दर्ज कर लिए गए हैं। करने वाले और कराने वाले सबको नामजद किया जाएगा। और चीज है दहशतगर्दी, और चीज प्रोटेस्ट की आड़ में रेंजर्स और पुलिस पे हमला किया गया, स्ट्रेट फायर किया गया, कारी टीयर गैस फेंकी जा रही है जो एक सूबे की टीयर गैस है। 71 लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज के लोग, 52 वो हैं जो सिर्फ कल के दिन में जख्मी हुए। 3 रेंजर्स के हमारे भाई शहादत उन्हें नसीब हुई। 954 प्रोटेस्टर्स को पिछले 3 दिन में गिरफ्तार किया। 610 प्रोटेस्टर सिर्फ कल के दिन में गिरफ्तार हुए। 200 प्लस व्हीकल्स वो इम्पाउंड की गई। वेपन्स पकड़े गए जिनकी तादाद 39 है। एक्शन कोर्स भी हैं, बड़ा बोर वेपन्स भी हैं, पिस्टल्स भी हैं। इस प्रोटेस्ट में 19 अफगानी सिर्फ कल के दिन में अरेस्ट हुए हैं और 37 वो पिछले 7 दिन में अरेस्ट हुए हैं। अभी तक 7 FIR टेररिज्म के सेक्शन ऑफ लॉ में हमने दर्ज कर दी है। करने वाले बुक होंगे, करवाने वाले बुक होंगे, इंस्टिगेट करने वाले बुक होंगे। कारकुनान खड़े रहे, लीडर भाग गई। वजीर इत्तलात पंजाब बज़मा बुखारी का बुशरा बीबी पर तंज। कहा कफन पोश वाले मौत देखकर ऐसे भागे कि कपड़े और चप्पलें भी छोड़ गए। नून लीग के पार्लिमानी सेक्रेटरी इत्तलात दानियाल चौधरी कहते हैं कि धरना पीटीआई के ताबूत में आखिरी कील था। गुज़श्ता रात 900 मुजाहिरीन को गिरफ्तार किया। 37 अफगानी थे। उनके कब्जे से केपी हुकूमत का असलहा मिला। कल गंडापुर को डंडे भी पड़े। खतून जो है वो 3 दिन दंदनाती रही। पाकपतन की गलियों में मैं वीडियो बना रही हूँ, मैं फोटो खिंचा रही हूँ, वादे ले रही थी आपने जाना नहीं है, आप मेरे साथ खड़े रहेंगे ना। वो बेचारे तो खड़े रहे, खुद बाजी भागे। कफन पोश जुलूस निकले थे। अब उन्होंने सामने से मौत का फरिश्ता आता देखा, दौड़ गए, जुतियां झट के, कपड़े छोड़ के भाग गए।
انقلاب لانا تھا. ان کے بڑے بڑے لیڈر کرائیں, سلمان اکرم راجہ صاحب, لطیف کھوسہ, زبتاج گل, حماد اظہر, شبلی فرار, 104 MP, وہ باجی نہیں نظر آئیں گے, لیما باجی. جب کچھ دیر تو انقلاب کا انتظار کر. پولیس اور لا انفورسنگ ایجنسیز کے لوگ آئے تو بشرا بی بی اور علی امین گنڈا پور بھاگنے والوں میں سے سب سے آگے تھے. ان کی چپلیں اور چیزیں ابھی بھی موجود ہیں, وہ ہم ڈھونڈ رہے ہیں کہ ان کو جا کے پہنچا دیں. آگے آنے والے دنوں میں سخت سے سخت کارروائی بھی ہوگی اور ان کو they will be held accountable for. اسلام آباد میں پرتشدد واقعات کی مذمت کرتا ہوں. خون ریزی کی سیاست نہیں چل سکتی. سربراہ جمعیت علماء اسلام مولانا فضل الرحمان کا لاڑکانہ میں خطاب. کہا مذاکرات کر کے 26ویں ترمیم کے حل پر پہنچ سکتے ہیں. وہ اگر تعاون چاہتے ہیں تو ہم تعاون کرنے کو تیار ہیں. جو پرتشدد واقعات ہوئے ہیں اسلام آباد میں, اس کی مذمت کرتا ہوں. خون ریزی کی سیاست وہ نہیں چل سکتی پاکستان میں. اگر ہم بات چیت کے ذریعے سے 26ویں ترمیم پر ایک حل پہ پہنچ سکتے ہیں, ان کا بھی فرض بنتا ہے کہ وہ اس حوالے سے اگر ہماری مدد چاہتے ہیں, اگر ہمارا تعاون چاہتے ہیں تو ہم تعاون کے لیے تیار ہیں. رہائی قانون وغیرہ وہ بھی اگر کوئی مذاکرات ہوں, کوئی بات چیت ہو تو راستے نکل آتے ہیں. لیکن زبردستی یہ کہنا کہ وہ کہیں کہ ہم تو ہر قیمت پر جیل میں رکھیں گے, آپ کہیں گے ہم ہر قیمت پر نکالیں گے, تو اس کا نتیجہ سوائے انار کی کچھ نہیں ہوگا. ایمل ولی خان 4 میں نیوز کانفرنس کر رہے ہیں. اسٹیٹ ود ان اسٹیٹ لڑائی ہو رہی ہے. ایک صوبائی حکومت اور وہ وزیر اعلیٰ بڑے فخر سے کہہ رہے کہ بھائی بس یہ تو ہے, میرے بندے ہیں, یہ میرا نہیں ہے, یہ قوم کا ہے. لیکن اس وقت وہ اس کی سربراہی آپ کو ملی ہے, آپ کو قوم نے نہیں دی. یہ بھی ہمیں پتہ ہے جنہوں نے دی ہے وہ اگر چاہیں وہ آپ کو 1 سیکنڈ میں کنٹرول کر سکتے ہیں, لیکن پتہ نہیں کیا پیچھے چل رہا ہے. اللہ خیر کرے, وقت کے ساتھ خود ہی سامنے آ جائے گا. تحریک انصاف کی لیڈرشپ نے بہت مایوس کیا. پی ٹی آئی رہنما شوکت یوسفزئی کہتے ہیں لوگ اسلام آباد پہنچ گئے لیکن بیرسٹر گوہر اور سلمان اکرم راجہ سمیت دیگر لیڈرشپ نظر نہیں آئی. علی امین گنڈا پور کو قربانی کا بکرا بنایا گیا. بشرا بی بی کے پاس کوئی عہدہ نہیں, انہیں فیصلہ سازی میں نہیں آنا چاہیے تھا. بشرا بی بی سنجانی جانے پر نہیں مانی تھی تو لیڈرشپ استعفیٰ دے دیتی. بڑا فقدان رہا ہمارے لیڈرشپ کے اندر. کوارڈینیشن نہیں تھی, مشاورت نہیں تھی, اور مجھے آج بڑا مایوس کیا. اتنی بڑی تعداد میں لوگ آئے اور ہمارے پاس کوئی پلان نظر نہیں آیا. عمران خان نے تو کال دے دی. اب باقی جو لیڈرشپ اپنے آپ کو کہتے ہیں بڑے بڑے عہدے رکھے ہوئے ہیں, تو ان لوگوں نے مایوس کیا ہے. کہاں ہے گور, بیرسٹر گور کہاں ہے اور سلمان اکرم کہاں ہے؟ یہ جو بڑے بڑے عہدے رکھے ہیں, بھائی آپ نے نہیں کر سکتے, آپ کو عہدے نہیں لینا چاہیے تھا. علی امین گنڈا پور کو تو قربانی کا بکرا بنایا گیا. عمران خان نے کہا تھا کہ سنجانی پہ جائیں اور سب نے ایگری کر لیا تھا. بشرا بی بی نہیں مانی. جب بشرا بی بی نہیں مانی تو ان لیڈرشپ کو وہیں پہ استعفیٰ دینا چاہیے تھا نا. بشرا بی بی جو ہے ان کے پاس کوئی پارٹی عہدہ نہیں ہے, تو یا تو پارٹی چلانی ہے یا پھر اس طرح کے فیصلے جو ہے نا ان کو ڈیسیجن میکنگ میں نہیں آنا چاہیے. ضرور سوچا جائے کہ جو پارٹی اس وقت جن لوگوں کے ہاتھوں میں دی گئی ہے, کیا یہ واقعی پی ٹی آئی ہے؟ لوگ ہمیں پی ٹی آئی سمجھتے ہیں لیکن ہم بے اختیار پی ٹی آئی ہیں. اگر نہیں ماننی ہماری باتیں اور ہم سیاسی نہیں ہیں تو بس ہمیں نکال دے. واپس آئیں گے اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. بیلاروس کے صدر نے سابق وزیر اعظم اور نون لیگ کے صدر نواز شریف کی دعوت پر مری میں ظہرانے میں شرکت کی. صدر الیگزینڈر لوکاشنکو نے کہا نواز شریف سے ذاتی تعلق ہے, ناقابل فراموش خوشگوار یادیں وابستہ ہیں. نواز شریف سے ہمیشہ بھائی والا احترام ملا, ملاقات کی بے حد خوشی ہوئی. وفاق اور پنجاب حکومت سے تعاون میں اضافہ چاہتے ہیں. انہوں نے زراعت, زرعی مشینری اور توانائی سمیت دیگر شعبوں میں تعاون کی پیشکش کی. نواز شریف نے کہا دونوں ملکوں میں تجارت, سرمایہ کاری اور 2 طرفہ تعاون کو مزید بڑھانا چاہیے. بیلاروس کے صدر نے نواز شریف, وزیر اعظم شہباز شریف اور مریم نواز کو دورہ بیلاروس کی دعوت بھی دی. چین کے تاجر کو معدنیات کے نام پر ریت اور کنکر برآمد کرنے کا اسکینڈل. ایف آئی اے نے کسٹمز ایکسپورٹ حکام کو بھی شامل تفتیش کر لیا. اس کیس میں 2 مرکزی ملزم گرفتار ہیں. ذرائع کا کہنا ہے معدنیات کے نام پر بجری کے کنٹینر چین بھیجنے کی کلیئرنس ساؤتھ ایشیا پاکستان ٹرمینل سے گرین چینل کے ذریعے دی گئی. کسٹمز ہاؤس کراچی میں کلیکٹریٹ کسٹمز ایکسپورٹ کے خلاف بھی تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے. 100 کنٹینرز پر مشتمل $4.5 لاکھ کی ایک اور کنسائنمنٹ کی ایل سی آخری لمحات میں منسوخ کی گئی. ایف آئی اے نے مقدمے کی تفتیش میں شواہد سامنے آنے پر مزید گرفتاریوں کا امکان ظاہر کر دیا.
خواتین کو بااختیار بنانے کے اقدامات. حکومت بلوچستان کا ملازمت پیشہ خواتین اور طالبات کو پنک سکوٹیز دینے کا فیصلہ. وزیر اعلیٰ بلوچستان نے کوئٹہ میں FG گرلز ڈگری کالج کی طالبہ طاہرہ عارف اور خاتون پولیس اہلکار کو پنک سکوٹی گفٹ کی. وزیر اعلیٰ بلوچستان نے بتایا خواتین اور طالبات کو خود مختار اور خود اعتماد بنانا چاہتے ہیں. پنک سکوٹی اسکیم کے تحت جامعات، کالجز اور سیکنڈری سکولز کی طالبات کو سکوٹیز دی جائیں گی. واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. غزہ میں اسرائیلی جارحیت جاری. صہیونی فوج کی اسکولوں اور پناہ گزین کیمپوں پر بمباری سے مزید 33 فلسطینی شہید، درجنوں زخمی ہو گئے. شمالی غزہ میں 1.5 ماہ سے محصور لاکھوں فلسطینی کھانے کو ترس گئے. دواؤں سمیت دیگر بنیادی ضروریات کی بھی اشد ضرورت ہے. فلسطینی شہداء کی مجموعی تعداد 44,282 ہو گئی. 1,04,700 سے زیادہ زخمی ہیں. پاکستان نے بلائنڈ T20 ورلڈ کپ کے سیمی فائنل میں جگہ بنا لی. نیپال کو 10 وکٹ سے آؤٹ کلاس کر کے لگاتار تیسری فتح اپنے نام کی. لاہور میں گرین شرٹس نے 101 رنز کا ہدف 7ویں اوور میں ہی پار لگا دیا. نعمت اللہ نے جارحانہ 73 رنز بنائے. نیپالی ٹیم پہلے کھیل کر صرف 100 رنز بنا سکی تھی. باقی 2 میچوں میں سری لنکا نے جنوبی افریقہ اور بنگلہ دیش نے افغانستان کو شکست دی. اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیے ARY نیوز.